بسم اللہ الرحمن الرحیم. اہل اللہ کہتے ہیں کہ ادب پہلا قرینہ ہے محبت کے قرینوں میں. آج ہم آپ کے سامنے ایک ایسی افسوسناک ویڈیو لے کر آئے ہیں جسے دیکھ کر آپ کی آنکھیں بھی نم ہو جائیں گی. ہوا کچھ یوں کہ مکہ مکرمہ میں ایک شخص قرآن مقدس کے نسخے وہاں آئے ہوئے دیگر ممالک کے لوگوں میں بانٹنے کے لیے آیا. اس کے ساتھ کیا ہوا یہ آپ اس ویڈیو میں دیکھ لیجئے. قرآن نعوذ باللہ اللہ معاف کرے انسان ہے جانور ہے. مفت کی چیز دیکھ کر یہ سب لوگ یوں ٹوٹ پڑے جیسے یہاں خزانہ بانٹا جا رہا تھا. اسی دکم بیل میں قرآن مقدس کے کئی نسخے زمین پر جا پڑے اور یوں ادب کرنے والوں نے قرآن مقدس کی خود ہی بے ادبی کر لی. ہم لوگوں میں ادب برداشت اس حد تک آ چکا ہے کہ ہم دیکھتے ہیں کہ سامنے کوئی چیز بٹ رہی ہے تو ہم کہتے ہیں کہ ساری ہمیں ہی حاصل ہو جائے. شاید یہی رویہ بنی اسرائیل کا بھی تھا کہ اللہ رب العزت نے ان پر جب منو سلوہ اتارا تو وہ ایک ہی دن میں کئی دنوں کا جمع کرنا چاہتے تھے جبکہ اللہ رب العزت کا حکم یہ تھا کہ تم ایک دن کا کھانا ایک ہی دن میں لو. اللہ رب العزت کے ذات ہی ہمیں اس حرص و حوث سے اپنی پناہ میں رکھے. آمین اللہم آمین.